अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ प्लस और मैं हूं इसरार अहमद कसाना। नाजरीन, आज का जो प्रोग्राम है वो हमने मुख्तस किया है एक ऐसे टॉपिक के लिए कि जो इंतहाई अहम है, और वो है इस्लाम इन अमेरिका। और आपको मालूम है कि इस्लाम जो है वो फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन है पूरी दुनिया में, ना सिर्फ दुनिया में बल्कि अमेरिका में ख़ास तौर पे, कि जहाँ क्रिश्चियनिटी और जूडाइज़म वगैरह के मज़ाहिब जो हैं वो वहाँ पे ख़ासी बड़ी तादाद में हैं। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि इस्लाम ने जूडाइज़म को यानी यहूदियत को पीछे छोड़ दिया है और अब सेकंड लार्जेस्ट रिलीजन ऑफ अमेरिका बन चुका है। इस हवाले से हम बात करेंगे, और ये भी मैं आपको बताता चलूँ, बल्कि ये स्टोरी हम ब्रेक कर रहे हैं कि एक अमेरिका में एक मेयर, जॉर्जिया के एक शहर मेकन है, उसके जो मेयर हैं हकीम मंसूर एलिस, उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है, और उन्होंने इस्लाम कबूल करने के साथ साथ अपनी जो सियासी ज़िंदगी है वो भी जारी रखी हुई है। उनके साथ आज हम बात करेंगे, उनका इंटरव्यू करेंगे और आपके साथ उनकी बातें जो है वो शेयर करेंगे। इसके अलावा हम मुख्तलिफ लोगों से अमेरिका में बात करेंगे, उनमें अरसलान इफ्तिखार साहब होंगे, हमारे साथ डॉक्टर आगा सईद साहब होंगे, ज़हीरुद्दीन साहब होंगे। मुख्तलिफ लोगों से हम बात करेंगे इस हवाले से कि इस्लाम अमेरिका में किस तरह जा रहा है, क्या चैलेंजेस हैं जो वहाँ पर मुसलमानों को दरपेश हैं, और किस तरीके से उनको हम टैकल कर सकते हैं। लेकिन आपको मालूम है कि आज सुबह एक और वाक़या हुआ, और वो ये हुआ कि वहाँ पे इंडिया में एक समझौता एक्सप्रेस जो हमारी और इंडिया के दरमियान चलती है, उसको हादसा पेश आया है। वहाँ पे उसकी दो बोगियाँ जो हैं वो एक्सीडेंट का शिकार हुई हैं। अब वो क्या हुआ है वहाँ पे, इसकी तफसीलात हम जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे टेलीफोन लाइन पे वफाकी वज़ीर रेलवे जनाब शेख रशीद अहमद साहब, उनसे पूछेंगे कि इसकी क्या तफसीलात हैं, किस तरह ये हादसा पेश आया है, और इसमें कुछ लोगों का ये भी कहना है कि हो सकता है कि टेररिस्ट एक्टिविटी हो, इसको भी जांचने की कोशिश करेंगे, और मुख्तलिफ लोगों से इंडिया से भी इसका अहवाल लेने की कोशिश करेंगे। ये सारा प्रोग्राम होगा, लेकिन ये सब कुछ हम देखेंगे और करेंगे सब कुछ ये खबरों के बाद। खबरों के लिए अब न्यूज़ सेट पर चलते हैं, वहाँ पर मौजूद हैं इशरत साकिब साहिबा और उनके साथ हैं फ़हीम इफ्तिखार साहब। ओवर टू यू इशरत जी। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नई दिल्ली से लाहौर आने वाली समझौता एक्सप्रेस में पानीपत के करीब आग लगने से 60 से ज्यादा मुसाफिर हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए हैं। मुतासरीन में ज्यादातर पाकिस्तानी शामिल हैं। इत्तलात के मुताबिक रात 12:30 बजे के करीब चलती हुई ट्रेन की आखिरी बोगी से पहले की 2 बोगियों में आग लग गई, जिससे वो मुकम्मल तौर पर जल गईं। मुसाफिरों के मुताबिक ट्रेन में आग लगने से पहले धमाके की आवाज सुनी गई। जख्मियों को पानीपत के अस्पतालों में दाखिल करा दिया गया है। मुतासरा ट्रेन बाकी मुसाफिरों को लेकर आज सुबह 9:30 बजे अटारी पहुंच रही है। रेलवे के वजीर शेख रशीद अहमद ने पाकिस्तान टेलीविजन के नुमाइंदे खलील सिंहड़ों को वाक़े के बारे में बताया। समझौता एक्सप्रेस के हादसे के बारे की क्या तफसीलात हैं? देखिए, हमें जो इंडियन ऑफिशियल्स ने जो वहाँ कंट्रोल के उनके चीफ इंजीनियर हैं, उन्होंने ये बताया था कोई 1-1:30 बजे 1:30 बजे के समझौता एक्सप्रेस की जिस बोगी में, ये तो क्योंकि दिल्ली से ही रास्ते में कहीं नहीं रुकती, पैक आती है और बंद आती है, हाईली इसको सिक्योरिटी होती है। ये पानीपत से पहले इसमें कोई आग लगी, और जिससे कि हमें जब इत्तला दी गई थी तो बहुत कम लोग बताए गए थे और चंद जख्मी बताए गए थे। लेकिन अब जो मीडिया बता रहा है वो 60 से ज्यादा लोगों के मरने की तादाद बता रहा है, और कुछ लोग जख्मी भी हैं। सो अभी हम उनसे राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। इंडियंस ने अभी तक फाइनल ऑफिशियल अपनी स्टेटमेंट नहीं दी। शेख साहब, ये वाकया सिर्फ हादसा है या तखरीबकारी का भी अंदेशा है इसमें? देखना पड़ेगा, क्योंकि ये ट्रेन जो है, आगे भी इस ट्रेन पे बड़े इल्जामात लग चुके हैं और कई दफा पहले भी इस पे बहुत सारी बातें हुई हैं, लेकिन इस ट्रेन को बहुत चेक किया जाता है और ये बड़ी सेंसिटिव ट्रेन है, और इस पर सारी एजेंसियां इसकी चेकिंग करती हैं। लेकिन अभी जब तक इंडिया की तरफ से ऑफिशियल बयान ना आए तो मैं पाकिस्तान के मिनिस्टर की हैसियत से कोई बयान नहीं दे सकता। शेख साहब, इसमें हलाक या जख्मी होने वाले पाकिस्तानियों की तादाद के बारे में क्या कहेंगे? अभी मेरा ख्याल ये सेंसिटिव सी बात है, उनसे हम राब्ते में हैं, हमारी रेलवे डिपार्टमेंट भी, हेडक्वार्टर भी उनसे राब्ते में है। लेकिन हमें तो उन्होंने रात 2 आदमी जो है कंफर्म किए थे, लेकिन अब जो हमें बताया जा रहा है कि ये 60 अफराद जो हैं इसमें हलाक हुए। तो अभी जब 60 से और कुछ लोग 64 कह रहे हैं, ऑफिशियली जो कंफर्मेशन है हमारे पास अभी नहीं दी है। अगर ये वाकया तखरीबकारी है तो इससे दोनों मुल्कों के ताल्लुकात मुतासर होंगे? कि मेरा ख्याल है दोनों मुल्कों के ताल्लुकात आगे बढ़ रहे हैं और बढ़ने चाहिए। तखरीबकारी इसमें रुकावट नहीं बन सकती। लेट्स सी कि ये हुआ क्या और फिर इस पर बात की जाए।
وزیر اعظم جناب شوکت عزیز نے کہا ہے کہ توانائی کو موجودہ دور میں بنیادی حیثیت حاصل ہے اور حکومت ملک میں توانائی کی مختصر، درمیانی اور طویل مدت کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے حکمت عملی پر عمل پیرا ہے۔ وہ اسلام آباد میں تیل اور گیس کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ تفصیل ریاض برقی سے۔ وزیراعظم نے کہا کہ حکومت نے توانائی کی بڑھتی ہوئی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ایران اور ترکمانستان سے اربوں ڈالر کے گیس پائپ لائن منصوبوں کے علاوہ ملک کے اندر توانائی کے ذخائر کی تلاش تیز کر دی ہے۔ نئی پیٹرولیم پالیسی کو آخری شکل دی جا رہی ہے اور یہ جلد ہی پیش کر دی جائے گی۔ We need extra energy. We have a domestic agenda and then we have what we call earnest desire to create cross-border linkages and interdependencies to promote better energy supplies for our country. On the domestic side, we came up several years ago with policies to increase exploration, to get more people in, and we have been largely successful. However, I am pleased to tell you that the new petroleum policy is being finalized, that in 30 days it will be on my desk. The basic philosophy of the new petroleum policy will again be deregulation, liberalization, and strong regulatory role for the government. وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت توانائی کے حصول کے لیے پن بجلی اور متبادل ذرائع، خاص طور پر شمسی توانائی، ونڈ مل اور بایو ڈیزل کو ترقی دینے پر بھی خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گوادر کی بندرگاہ خطے میں ہب کا کام دے گی۔ This will be a deep water port, a draft of 14.5 meters, which means it can take mother vessels and Panamax type vessels. So this will be the deepest draft port in Pakistan and will become, in our view, in time, a hub for the whole region. Having said that, we are also planning in phase 2 of Gwadar to make it an energy city, petrochemical projects, refineries, storage facilities, etc. Because with a deep access channel, we can have ships coming there, storing petroleum, refining petroleum, transporting petroleum. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان اس وقت خطے میں تیز رفتار ترقی کرنے والے ملکوں میں شامل ہے اور توقع ہے کہ ترقی کی موجودہ شرح برقرار رہے گی۔ حکومت کی پالیسیوں اور اصلاحات کی بدولت غربت کی شرح 34.5% سے کم ہو کر 2005 میں 23.9%، جبکہ بے روزگاری کی شرح 7.7% سے کم ہو کر 2005-06 میں 6.2% ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے ایک پرکشش ملک بن گیا ہے۔ دنیا کی کئی ممتاز آئل کمپنیاں پاکستان میں تیل اور گیس کے شعبے میں سرمایہ کاری میں دلچسپی رکھتی ہیں۔ حکومت غیر ملکی سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے پالیسیوں میں تسلسل برقرار رکھے گی۔ تیل اور قدرتی وسیلوں کے وفاقی وزیر امان اللہ خان جدون نے کہا کہ معیشت کی ترقی کے باعث ملک میں توانائی کی ضروریات میں اضافہ ہوا ہے اور حکومت انہیں پورا کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ ریاض برقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں کے اجلاس آج پھر شروع ہو رہے ہیں۔ قومی اسمبلی کا اجلاس شام 4 بجے جبکہ سینٹ کا اجلاس شام 5 بجے ہوگا۔ پاکستان اور بھارت اعتماد سازی کے ایک اور اہم قدم کے طور پر بدھ کو ایٹمی ہتھیاروں کے حادثاتی استعمال کے خطرات کو کم کرنے کے سمجھوتے پر دستخط کر رہے ہیں۔ سمجھوتے پر دستخط نئی دلی میں دونوں ملکوں کے وزرائے خارجہ کے درمیان ملاقات کے دوران کیے جائیں گے۔ وزیر خارجہ خورشید محمود قصوری کل بھارت کے دورے پر نئی دلی پہنچ رہے ہیں۔ وہ پاکستان بھارت مشترکہ کمیشن کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ بھارتی وزیر خارجہ پرناب مکھرجی اور خورشید محمود قصوری کے درمیان ملاقات میں دو طرفہ تعلقات اور تصفیہ طلب مسائل پر پیش رفت کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ آج مقبوضہ بیت المقدس میں سے فریقی اجلاس ہو رہا ہے جس میں امریکی وزیر خارجہ، اسرائیلی وزیر اعظم اور فلسطینی صدر محمود عباس شرکت کریں گے۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ فریقی اجلاس میں علاقے کی تازہ صورتحال اور حالیہ سمجھوتوں پر غور کرنے کا موقع ملے گا۔ غزہ میں فلسطین کے وزیر اعظم اسماعیل ہنیہ نے صحافیوں کو بتایا کہ فلسطینی متحد ہیں اور وہ نئی قومی حکومت کی تشکیل سے متعلق حماس اور فتح تنظیم کے درمیان طے پانے والے معاہدے کو بچانے کے لیے صدر محمود عباس کا ساتھ دیں گے۔ افغانستان میں برطانوی اور افغان فوجیوں نے صوبے ہلمند میں مشتبہ طالبان کے خلاف ایک بڑی کارروائی کی ہے۔ برطانوی فوجیوں نے افغان فوجیوں کی مدد سے طالبان کے ٹھکانوں پر حملہ کیا اور 3 عمارتوں کو تباہ کر دیا۔ تاہم کسی کے ہلاک یا زخمی ہونے کی کوئی اطلاع نہیں ملی۔ کراچی میں پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن کی 16 منزلہ عمارت میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ تفصیلات کے لیے کراچی سے اقبال جمیل۔
PNSC की बिल्डिंग में लगने वाली आग पर सुबह 4 बजे काबू पा लिया गया। फायर ब्रिगेड के हुक्काम के मुताबिक इस वक्त कूलिंग का प्रोसेस जारी है। 19 घंटे की जिद्दोजहद के बाद फायर ब्रिगेड, KPT और नेवी के हुक्काम ने मुसलसल कोशिशों के बाद आग पर काबू पाने में कामयाबी हासिल की। आग बुझाने की कोशिशों में सबसे बड़ी रुकावट हवा थी। फायर ब्रिगेड का अमला वक्फे से आग बुझाने की कोशिशों में मसरूफ रहा। कराची सिटी गवर्नमेंट की स्नॉकल ने भी आग बुझाने की कार्रवाई में हिस्सा लिया। PNSC की बिल्डिंग में जो आग लगी थी उसमें 11 से 15 मंजिल तक मुतासिर हुई, 5 फ्लोर उसके मुतासिर हुई। आग बुझाने की इस कार्रवाई में उन फायर फाइटर्स जो सीढ़ियों के जरिए ऊपर पहुंचे, उन्होंने बड़ी मेहनत से काम किया। जिला चकवाल में कलर कहार के करीब कदीम मंदिर कटास राज की तामीर नौ का काम जारी है। तफसील एजाज हुसैन की इस रिपोर्ट में। बनारस के बाद कटास राज हिंदुओं का मुकद्दस तरीन मकाम है। हिंदू मजहब की मुकद्दस किताब महाभारत के अहम किरदार पांडवों ने अपनी जलावतनी के 12 साल यहाँ गुजारे। मारूफ मौरख अल-बैरूनी ने अपनी तसनीफ किताबुल हिंद में भी मंदिर का जिक्र किया है। मंदिर के तालाब के हवाले से भी मुख्तलिफ दास्तानें मशहूर हैं। हिंदू अकीदे के मुताबिक ये तालाब उनके देवता शिव के आंसू से पैदा हुआ, जो उसकी आंख से अपनी बीवी सती के गम में टपका था। गंगा की तरह हिंदू इस तालाब में नहाना भी मुकद्दस समझते हैं। हजारों साल से हिंदू यात्री बड़ी तादाद में कटास राज आते रहे, ताहम क़याम पाकिस्तान के बाद यात्रियों की आमद का ये सिलसिला जारी न रह सका। हुकूमत पाकिस्तान ने बैनुल मज़ाहब हम आहंगी को फ़रोग देने की पॉलिसी के तहत कटास राज मंदिर की बहाली का फैसला किया है, जिस पर 11 करोड़ रुपए खर्च होंगे। हर मज़हब में अपना उनका अक़ीदा है, उस अक़ीदे का एहतराम करना सबका फ़र्ज़ है। मस्जिद का एहतराम करना हिंदुओं का फ़र्ज़ है, दूसरे मज़हब का फ़र्ज़ है। हमारा फ़र्ज़ है कि हम उनके मुक़द्दस मक़ामात का जो है उसका तक़द्दुस बाहर रखें। इस चीज़ को दोबारा रिकन्स्ट्रक्ट करना, रेनोवेट करना, ये बहुत बड़ा चैलेंज है और मैं पाकिस्तान की सरकार का और ख़ास तौर पे चौधरी शुजात हुसैन साहब का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। ये तकरीबन 3 साल का प्रोजेक्ट है, जिसमें पहली बात तो ये है कि एक 30 जून तक हम इसमें पॉन्ड का काम मुकम्मल कर लेंगे, जो शिव के टेम्पल हैं उनको मुकम्मल कर लेंगे। उसके बाद इसके जो वॉकवेज हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे। यहाँ पर थोड़ी बहुत जो फैसिलिटीज़ जो हैं वो बिल्ट हो जाएगी। ये जून तक, 30 जून तक। 30 जून के बाद जो सेकंड चीज़ है वो हम ओल्ड टेम्पल, जो सतगुरा टेम्पल हैं, उनको हम शुरू करेंगे। दैट इज़ अबाउट 2 years प्रोजेक्ट। कटास राज मंदिर की बहाली से हिंदुओं की मुकद्दस इबादत गाह बहाल होगी और पाकिस्तान में सियाहत को फ़रोग मिलेगा। इजाज हुसैन, पाकिस्तान टेलीविज़न, राज कटास, चोआ सैदन शाह। नाज़रीन, नई दिल्ली से लाहौर आने वाली समझौता एक्सप्रेस में पानीपत के करीब आग लगने से 60 से ज्यादा मुसाफिर हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए हैं। मुतासरीन में ज्यादातर पाकिस्तानी शामिल हैं। इत्तलात के मुताबिक रात 12:30 बजे के करीब चलती हुई ट्रेन की आखिरी बोगी से पहले की 2 बोगियों में आग लग गई, जिससे वो मुकम्मल तौर पर जल गईं। मुसाफिरों के मुताबिक ट्रेन में आग लगने से पहले धमाके की आवाज सुनाई दी। जख्मियों को पानीपत के अस्पतालों में दाखिल करा दिया गया है। मुतासरा ट्रेन बाकी मानदा मुसाफिरों को लेकर आज सुबह 9:30 बजे अटारी पहुंच रही है। रेलवे के वजीर शेख रशीद अहमद ने पाकिस्तान टेलीविजन के नुमाइंदे खलील सेहड़ों को वाक़े के बारे में बताया। लाहौर रेलवे स्टेशन पर समझौता एक्सप्रेस में आने वाले मुसाफिरों के अजीज व क़ारिब जमा हो रहे हैं। रेलवे ने मालूमात के लिए खुसूसी डेस्क कायम कर दिए हैं, जिसका फ़ोन नंबर ये है 042-920-1110। फ़ोन नंबर आपको एक बार फिर बता दें, 042-920-1110। नाज़रीन, आपको एक बार फिर बताते चलें कि नई दिल्ली से लाहौर आने वाली समझौता एक्सप्रेस में पानीपत के करीब आग लगने से 60 से ज़्यादा मुसाफिर हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए हैं। इस हवाले से मजीद खबरों के लिए हम आपके पास फिर हाजिर होंगे। शुक्रिया।
जी बहुत शुक्रिया नाजरीन। आप देख रहे थे कि जो एक ट्रेन समझौता एक्सप्रेस में हादसा हुआ है, आज उसकी तफसीलात भी हम चेक करते रहेंगे और मुख्तलिफ लोगों से बात करके उसकी अपडेट्स जो हैं वो आपके साथ शेयर करते रहेंगे। और साथ साथ हम अपना जो प्रोग्राम है, रेगुलर प्रोग्राम इस्लाम इन अमेरिका, उसका भी आगाज़ करेंगे और उसमें भी जितने भी लोगों से हमने बात करनी है उनके साथ भी बात करते रहेंगे। लिहाजा ये एक कॉम्बिनेशन होगा और दो टॉपिक्स का, जिसमें हम अपना जो इस्लाम इन अमेरिका है उसको भी टच करेंगे और साथ साथ ये जो अपडेट्स हैं आपके साथ वो भी हम शेयर करते रहेंगे कि समझौता एक्सप्रेस की जो मुसाफिरों की हालत है वो क्या है, जो लोग जो उनके अकरबा और उनके अजीज़ अकरबा जो हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं लाहौर स्टेशन पे, वो कैसा वहाँ पे फील कर रहे हैं, वहाँ पे क्या हालत है, उनके लिए फिर ज़ाहिर है कि इंतज़ामात करने पड़ेंगे। उन इंतज़ामात का भी हम जायज़ा लेंगे। हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारी बात हो फेडरल मिनिस्टर फॉर रेलवेज़ जनाब शेख रशीद साहब से और उनसे हम तफसीलात चेक करें। जैसे मैंने पहले कहा कि इस्लाम के हवाले से नाज़रीन आज हमने बात करनी है। सदर बुश की आज एक कोटेशन में आपको पेश करना चाह रहा हूँ, आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि 9/11 के फ़ौरन बाद जब उन्होंने वहाँ पे वाशिंगटन में इस्लामिक सेंटर का दौरा किया तो उन्होंने वहाँ पे इस्लाम के बारे में क्या कहा। उन्होंने वहाँ पे जब दौरा किया तो उसमें उन्होंने बेसिकली जो बात की वो ये की कि उन्होंने कहा कि व्हेन वी थिंक ऑफ इस्लाम वी थिंक ऑफ अ फेथ that brings comfort to 1 billion people around the world. When we think of Islam, we think of a faith that brings comfort to 1 billion people around the world. Billions of people find comfort and solace and peace, and that's made brothers and sisters out of every race. America counts millions of Muslims amongst our citizens, and Muslims make an incredibly valuable contribution to our country. Muslims are doctors, lawyers, law professors, members of the military, entrepreneurs, shopkeepers, moms and dads. And they need to be treated with respect. In our anger and emotion, our fellow Americans must treat each other with respect. ये उनके अल्फाज नाज़रीन, और बड़ा एक अच्छा पैगाम उन्होंने उस वक्त दिया। उसके बाद अब ये सूरत हाल क्या पहुंची है, कहाँ तक पहुंची है और आजकल रिस्पेक्ट की क्या हालत है, इसका भी हम जायज़ा लेंगे कि वहाँ पे अमेरिका में जो मुसलमान हैं वो किस तरीके से रह रहे हैं और ख़ास तौर पर 9/11 के बाद क्या क्या मसाइल उनको सामने आए हैं वो भी हम देखने की कोशिश करेंगे। और ख़ास तौर पर पेट्रियट एक्ट और उसके बाद के जो रजिस्ट्रेशन वगैरह के मामलात हैं उनको भी हम चेक करने की कोशिश करेंगे। हम कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ पे चले हम डॉक्टर आगा सईद साहब से बात हो और उन मेयर से जो मैंने आपसे शुरू में बताया था कि जिन्होंने इस्लाम कबूल किया है उनसे भी हम बात करेंगे। साथ साथ हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारा रब्ता हो शेख रशीद अहमद साहब के साथ, हम उनसे भी रब्ता करने की कोशिश करेंगे और उनसे भी पूछेंगे कि इस वक्त क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है। हम कोशिश कर रहे हैं, मुझे बताया गया कि शेख रशीद साहब का फ़ोन मुसलसल बिज़ी जा रहा है, जैसे ही हम उनको थ्रू कर पाएंगे तो उनसे बात करने की कोशिश करेंगे और साथ साथ हम जो अपना रेगुलर हमारा एक प्रोग्राम है उसको भी हम आगे बढ़ाते जाएंगे। हम इस्लाम के बारे में नाज़रीन मैं आपको बताता चलूँ कि अमेरिका में इस्लाम के हवाले से एक जो ये कहा जाता है कि फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन है, इसमें कोई शक नहीं है। उसकी वजह यह है कि वहाँ पे तकरीबन 6 मिलियन के करीब मुसलमान जो हैं वो डॉक्यूमेंटेड हैं और मेरा ज़ाती ख्याल है कि वहाँ पे खासी बड़ी तादाद ऐसी भी है जो कि अनडॉक्यूमेंटेड है। लिहाजा ये एक बहुत बड़ा एक जो डायस्पोरा है वहाँ पे मौजूद है मुसलमानों का, और वहाँ पे जो यहूदियों की तादाद है वो तकरीबन 5 मिलियन के करीब है। लिहाजा उस हिसाब से अगर देखा जाए तो डॉक्यूमेंटेड भी अगर देखे जाएँ तो मुसलमान जो हैं वो यहूदियों से वहाँ पे बढ़ चुके हुए हैं। और अब ये अलग बात है कि यहूदियों का इन्फ्लुएंस और उनकी ताकत और उनका जो वहाँ पे एक रोल है उसके मुकाबले में हमारा रोल और मुसलमानों का रोल जो वहाँ पे है वो क्यों इतना कम है, क्यों इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, ये अलग एक टॉपिक है, उसको भी हम थोड़ा सा ज़ेर बहस लाने की कोशिश करेंगे और पूछेंगे मुख्तलिफ लोगों से कि इसकी क्या वजूहात हैं। हम हमारा जो टेलीफोन सिस्टम है वो भी हम ज़रा चेक कर रहे हैं कि क्या सूरत हाल है उसकी, और सारी सिलसिले हैं हम साथ साथ देखते रहेंगे। और मैं ये देखना चाहूँगा कि हमारे जो मामलात इस हवाले से चल रहे हैं रेलवे के जो हादसा है उसको भी हम टच करने की कोशिश करेंगे। साथ साथ अब चलते हैं अमेरिका और फॉर द टाइम बीइंग हम बात करते हैं जनाब उन मेयर के साथ जो मेयर वहाँ पे इलेक्ट हुए थे। मेकन एक शहर है जॉर्जिया में, उसके मेयर Janab Hakeem Mansour Ellis, and I'm joined by Mr. Mayor from Georgia, the city of Macon. Mr. Mayor, Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Mr. Mayor, first of all, congratulations
to become and to embrace Islam and become a Muslim. First of all, I wanted to give you the congratulations and express my feelings of great, felicitation. And on behalf of our whole nation, I wanted to congratulate you. And secondly, can you tell us how did it all happen? What is the story behind it? Well, first of all, let me thank you very much and say hello to all of the wonderful people of your country. And it's an honor to speak to you and by extension speak to them. But to answer your question, why did I convert to Islam? Basically, I call it a reversion to Islam. I'm a big student of history, especially African history and the history of Islam. And the more I studied about the religion as I traveled to West Africa many times, and I have traced some of my ancestors back to West Africa, and realizing that when they came from West Africa, they came with the religion, albeit it was they were denied the opportunity to practice it here in America at that time. But so I went back to my roots, so to speak. But I have had an interest in Islam for quite some time. I have asked many questions. I've read the Quran, and I have noticed even some friends who are Muslims, and it was right for me. God spoke to my heart, and this has led me to officially become a Muslim, which I'm very pleased and very proud of my decision, because this is a decision that comes from the heart as well as the mind, and I'm very pleased with my decision. And Mr. Mayor, can you tell us who was your mentor? Did you talk to different people? You were impressed by some of them, or maybe one of them? Who was your mentor? Well, my biggest mentor this time, I've spoken to since 1990. I was speaking to a gentleman we used to work together in the city of Atlanta. But my most immediate mentor was the former ambassador to the United States from Senegal, a gentleman by the name of Mansour Seck. He's a retired general, and he was also the ambassador to Senegal, to the U.S., and he and I have been friends for quite some time. So and I went to Senegal. Matter of fact, I was in Senegal when I went through when I converted reverted, shall I say, in the mosque there in Dakar, in Senegal, in West Africa. And he was there with me all the time. And to honor his mentorship, to pay respect to it, shall I say, and to honor him, the name that I have taken, the middle name is Mansour. Of course, you know that stands for, as you know, the victorious one. And I think that I have really been victorious, and plus that was his name. So I honored him as well as took a name for the middle name that I think is very appropriate. Right. Your former name was C. Jack Ellis, I guess. And yes, it was. And as right. you can see, if you're not too proud of your first name, you use the initial, and that's the name that I have never been too proud of. That C stands for Clarence, and I never use it. I always use the initial. Right. So I'm going through the formal process now to legally change my name to Hakeem Mansour. And how about the Alice? How about Alice? You kept Alice with your new name too. I did. I kept Ellis for a couple of reasons. One, I have a son. His last name is Ellis, and of course he will be carrying on my name. And then my daughters, I spoke to them, and they respectfully asked that I keep the name Ellis, even though I have no idea where. Well, I have an idea where it came from, but it doesn't have any real significance to me. And how about the reaction of your family? Did they like your decision, or they resisted it? Well, my immediate family, they have been very supportive and very understanding, although they ask why, because I did not consult with them prior to my reversion. I didn't consult with them, but I did tell them afterwards and made sure that they understood. And, of course, they are very supportive and very understanding, and some of them had a lot of questions about the religion, which I have tried to study and read the Quran so that I could, in fact,
answer those questions. But by and large, they've been very, very supportive. And Mr. Mayor, you have another family, and that is the family of your voters. A lot of them. What is the response of the voters? Well, some of them have been downright ugly, shall I say, have not been too pleasant. But by and large, they have been supportive. And I've received congratulations from around the world. And now, of course, here now in talking to you in Pakistan. But some of them have not understood. Some of my voters have not understood. Some of them are very prejudiced and very bigoted toward Islam, and I think that's very unfortunate. So the only thing I can say to them is watch my behavior. Right. See if I don't act in a manner in which you would be proud of, or that you would not disapprove of your leader and behaving. Because if I have embraced a religion, some feel that I've embraced a religion that quote unquote some even anti-American, which I disagree with that at all. And I dare anyone to question my patriotism, as I've said to them. I've spent 20 years. This is your second term, which is going to be ending, I think, in December, and second consecutive term. Do you think, and do you have future political plans? Well, I have given some consideration, and some of my supporters have asked me to pursue a run in Congress, and I haven't ruled that out. I don't know exactly what district now. It would be the district that I'm currently in, or will it be another district? Because that is Congressional District 8, I guess. I'm in District 3 now. Okay. Well, District 8 now. It used to be the 3rd. It's the 8th now. Then there's also District 4, our own property. I own a home. But do you think, Mayor? Do you think, Mr. Mayor, Congressional District 8 is quite dominated by the Christians? Are you going to be having easy sailing there? Well, I would hope that a byproduct of my reversion, of course, is for me and it's for me only. But when I say it's for me, it's how I relate to other people. But by the same token, I hope that America has grown in a way, and I can help them continue to grow. Right. That we will not use one's religion as to whether one should be elected or not. We have that debate happening right now at the national level. A gentleman that's running for president that's a Mormon, and people are questioning his faith, not his faith, but his religion. Thank you, Mr. Mayor. I think it's time that we stop looking at religion and look at people. Thank you very much, Mr. Mayor. I know it's a beautiful city of Macon, which is called Cherry Blossoms of the world, capital of the cherry blossoms. And I know there are more than 275,000 Yoshino cherries there in your city. Thank you very much, and wonderful to have you here. And congratulations once again. Well, thank you very much, and I'd like to personally invite you to make it if you ever, when your next time in America. Please come down and visit us here. Inshallah, Mr. Mayor. Thank you very much and good luck. Thank you very much. Assalamu alaikum. Thank you very much. नाज़रीन, ये थे मेकन जॉर्जिया के मेयर, और बात हो रही थी उनके इस्लाम कबूल करने के हवाले से। अब साथ साथ हम चूँकि वो ट्रेन का हादसा भी सिलसिला है, उसको भी हम चेक करेंगे। हमारे साथ इस वक्त फेडरल मिनिस्टर फॉर रेलवेज जनाब शेख रशीद साहब मौजूद हैं। शेख साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। शेख साहब, क्या ताज़ा अपडेट्स हैं? क्या आपसे कोई राब्ता हुआ है इंडियन अथॉरिटीज़ का इस ट्रेन हादसे के बारे में? क्या अपडेट्स हैं आपके पास इस वक्त तक? जी, मुझे इंडिया अथॉरिटीज ने अभी 1 घंटा पहले 64 पीपल्स के जाम भाग होने को कंफर्म किया है। अच्छा जी। और सुबह तो अलग सुबह जब उन्होंने बताया तो उस वक्त उन्होंने सिर्फ 1-2 आदमी बताए थे, लेकिन अभी 64 से 66 पीपल जो है इसमें जाम भाग हुए हैं। लेकिन ये तादाद बढ़ भी सकती है, और ज्यादातर इसमें पाकिस्तानी है जी। अभी हमें कोई लिस्ट नहीं मिली, हम कोशिश कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब भी सारी सूरत हाल से उनको आगाह रखा हुआ है, फॉरेन ऑफिस भी ऑन बोर्ड है, इंडिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन भी। लेकिन इंडिया से अभी तक हमें कोई लिस्ट मसूल नहीं हुई। हमने लाहौर में इमरजेंसी ऑफिस खोल दिया है। जैसे ही लिस्ट आती है तमाम चैनल्स में और तमाम लोगों को मुतला किया जाएगा, और 11 बजे मेरा ख्याल हम इस पोजीशन में होंगे कि अपना ऑफिशियल बयान जारी करें। 11 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऑफिशियल बयान देंगे। अच्छा शेख साहब, इसमें कुछ पता चला है कि ये टेररिस्ट एक्टिविटी है या ये हादसा हुआ है? कैसे आग लगी है ये?
دیکھیں صبح تو جو مجھے فون پہ اطلاع دی انہوں نے آگ لگنے کی دی تھی. اب جو لالو پرساد صاحب کا میں نے بیان سنا ہے ان سے بھی میں رابطے کی کوشش کر رہا ہوں. وہ پٹنہ سے چلے ہوئے ہیں ٹرین پہ دلی کے لیے. جب وہ پہنچتے ہیں تو ان سے بات ہوتی ہے. اب مختلف باتیں آ رہی ہیں لیکن میں ایز اے گورنمنٹ کے ریلوے منسٹر کے اسی وقت بیان دوں گا جب کوئی انڈیا کی طرف سے آفیشلی بیان آئے گا. ابھی تو سارے چینلز میں اپنے تبصرے اور اپنے خواہشیں اور خبریں وہ دے رہے ہیں لیکن اس واقعے کی جتنا اس کی مذمت کی جائے وہ کم ہے اور ہم منتظر ہیں کہ انڈین آفیشل ہمیں کیا مطلع کرتے ہیں. اور شیخ صاحب اس میں جو زخمی ہوں گے ان کا علاج کیا انڈین سائیڈ پہ ہوگا یا وہ ہماری طرف آئیں گے اور ہم یہاں پہ ان کا علاج کریں گے؟ کیا دیکھیں ابھی صورتحال واضح ہو جائے. ہم نے ایمرجنسی لاہور میں ڈکلیئر کی ہے. اگر ضرورت پیش آئی تو جو زخمیوں کے عزیز و قارب ہیں یا مرنے والوں کو ان کے لیے اسپیشل ٹرین کا بھی ارینجمنٹ کر رہے ہیں. سو ویل موو فاسٹ. اور لیکن انتظار ہے ان کی طرف سے ہمیں لسٹ پرووائڈ کرنے کا کیونکہ ابھی تک وہ لسٹ ہمیں نہیں ملی. جیسے ہی ہمیں لسٹ ملتی ہے سو ویل اناؤنس آور پروگرام. لالو پرساد یادو صاحب تو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ وہ ٹرین میں جا رہے ہیں. آپ کا تو ان کے ساتھ ایک پرانا تعلق بھی ہے, دوستی بھی ہے, تو ان سے ذرا اگر آپ کائنڈلی جلدی پوچھ لیں تاکہ یہاں پہ جو لوگوں کو ایک پریشانی شیخ صاحب لوگوں کو لاحق ہو چکی بھی ہے ان کا ذرا تھوڑا سا ازالہ ہو سکے گا. میں نے ان سے بات کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں دلی پہنچ کر آپ کو بتاتا ہوں کیا مسئلہ مسائل ہیں لیکن اصل مسئلہ ان کے یہ جو انڈین کے ریلوے حکام ہیں یہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ معاملات میں خاص طور پر اس ٹرین کے بارے میں جس کی حفاظت کی ذمہ داری انہی پہ لاگو ہوتی ہے وہ ابھی کوئی واضح بیان ہمیں نہیں دے رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے بڑے لوگ اوپر والے لوگ اس پر آپ سے بات کریں گے. سو پاکستانی ہائی کمیشن بھی ایکٹیو ہے. جو ہی کوئی ہائی کمیشن ہمیں اطلاع دیتا ہے یا انڈین اتھارٹیز بتاتی ہیں تو ہم قوم کو آگاہ کریں گے. تو شیخ صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ کیا یہ جو انڈین اتھارٹیز ہیں ان کی طرف سے کوئی اس طرح لیکس قسم کا بیہیویئر آیا ہے کہ انہوں نے صحیح طرح اس کی حفاظت نہیں کی اور سیکیورٹی کے انتظامات ناقص تھے, کوئی رسپانسبلٹی ان پہ ڈالی جا سکتی ہے؟ دیکھیں میں کیونکہ تعلقات کی نوعیت ایسی ہے ایسی بات نہیں کہنا چاہتا لیکن حفاظت کی ذمہ داری اس ٹرین کی اور سیکیورٹی کی کیونکہ یہ دلی سے چلتی ہے تو راستے میں اس کو کہیں نہ بریک لگتی ہے نہ اس کا دروازہ کھل سکتا ہے. اٹاری تک ایز اٹ از یہ ٹرین آتی ہے اور سارے راستے میں اس کی حفاظت ہوتی ہے. انڈر سیکیورٹی جو ہے یہ ٹرین موو کرتی ہے اور اس میں کیا صورتحال بنی ہے آئی ایم ویٹنگ دیئر آفیشیل رسپانس. آفیشیل رسپانس کے بعد پھر آپ اپنا رسپانس جو ہے وہ ہمیں دے سکیں گے. ہم شیخ صاحب آپ سے انشاءاللہ رابطہ رکھیں گے اور لوگوں سے آپ کی جو تفصیلات ہیں وہ شیئر کرتے رہیں گے. جناب فیڈرل منسٹر فار ریلویز شیخ رشید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ وہاں پہ جو حادثہ ہوا ہے اس کی کیا تفصیلات ہیں. ابھی وہ انتظار کر رہے ہیں کہ فیڈرل منسٹر فار ریلویز فرام انڈیا لالو پرساد یادو صاحب جو ہیں وہ ان سے رابطہ کریں اور انہیں تفصیلات سے آگاہ کریں. ہم کوشش کریں گے کہ ہمارا بھی رابطہ ہو وہاں پہ لالو پرساد یادو صاحب سے اور ہم ان سے پوچھ سکیں کہ کیا صورتحال ہے. ہم کوشش کریں گے کہ وہاں پہ جو باقی کوارٹرز ہیں ان سے بھی بات ہو اور دیکھیں کہ یہ جو سیکیورٹی کے انتظامات تھے اس میں کیا مسائل چلے ہیں اور کیوں اس طرح ایک سلسلہ چلا ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا رابطہ وہاں پہ انڈیا میں بھی کسی سے ہو اور یہاں پہ ہم کوشش جو کر رہے ہیں اس میں تھوڑا سا جو پرابلمز آ رہے ہیں وہ ہمارے گیٹ وے کی وجہ سے بھی آتے ہیں. ناظرین وہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کئی دفعہ جب ہم گیٹ وے کو جو پی ٹی سی ایل کا گیٹ وے ہے اس کو جب ہم کہتے ہیں کہ انٹرنیشنل کالز ہمیں ملا دیں تو وہ تھوڑا سا ڈیلے ہوتا ہے وہاں پہ اور وہاں پہ سٹاف کی بھی کمی ہے. شاید پی ٹی سی ایل کی اتھارٹیز کو بھی چاہیے کہ اس میں بھی تھوڑا سا کام کریں کیونکہ یہ جو ہمارے مسائل ہیں خاص طور پہ اس طرح کے جو معاملات ہیں جو پروگرامز جو لائیو چل رہے ہوتے ہیں اس میں ضرورت پڑتی ہے کہ ایک انسٹنٹ جو ایکسیس ہے وہ ہمیں چاہیے ہوتی ہے. تو اس میں پی ٹی سی ایل کو بھی تھوڑا سا چاہیے کہ وہ اپنے معاملات کو درست کرے اور جو ابھی بھی ہماری جو کوشش ہے وہ تھوڑی سی ڈسٹرب ہو رہی ہے رابطہ کرنے کی اور میں اپنی ٹیم سے کہوں گا کہ ہم کوشش کریں کہ مختلف لوگوں سے وہاں پہ رابطہ ہو. اور ہم کالر سے بھی ذرا بات کرتے رہتے ہیں ساتھ ساتھ. کالرز آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے نمبر ہے 922925 اور دوسرا نمبر ہے 92204458 اور ہمارا ای میل ایڈریس ہے newsplus@ptv.com.pk اور یہاں پہ میرا خیال ہے کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. دیکھتے ہیں. السلام علیکم جی. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب اور کہاں سے جناب؟ میں شاہکوٹ سے شہباز نام بول رہا ہوں. جی شہباز صاحب فرمائیں کیا کوشچن کریں گے آپ؟ سرکار مجھے یہ جو ہے نا پرویز بھائی جی فرمائیں کون؟ ان کا ٹیلی فون نمبر اور شیخ کثیر صاحب کا نمبر چاہیے. نمبر آپ کو اناؤنس کیا گیا ہے. ہم نے جو ریلوے اتھارٹیز کا ایک نمبر آپ کو دیا ہے 042 لاہور کا کوڈ ہے 920110 92001110
اس پہ آپ نمبر پہ فون کر سکے اور کر کے تو آپ وہاں سے تفصیلات جو ہیں وہ لے سکتے ہیں. اور یہ نمبر میں آپ کو دوبارہ دے دیتا ہوں, بلکہ ہم چاہیں گے کہ ہماری جو اسکرین ہے اس کے اوپر یہ نمبر سپر کر دیا جائے اور بتایا جائے کہ 042-920-1110 یہ نمبر ہے. اور یہ لوگ جو رابطہ کرنا چاہتے ہیں اس حوالے سے, جو ریلوے کی اتھارٹیز ہیں ان سے بات کرنا چاہتے ہیں, پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا اپڈیٹس ہیں, وہ اس نمبر پہ فون کر کے تو تفصیلات لے سکتے ہیں. یہاں پہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا رابطہ ہو انڈیا میں اور مختلف لوگوں سے ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں. مجھے بتایا جا رہا ہے کہ انٹرنیشنل گیٹ وے جو ہے وہ رسپونڈ نہیں کر رہا, جو ہم ڈائل کیا کرتے ہیں وہ رسپونڈ نہیں کر رہا, اور ایسے موقع پہ نہیں کر رہا کہ جہاں پہ ہمیں شدید ضرورت ہے. ہم انڈیا میں بھی بات کرنا چاہ رہے ہیں اور امریکہ میں بھی بات کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن ہمارا گیٹ وے کا جو سسٹم ہے وہ اس وقت یا تو بالکل کلیپس کر چکا ہوا ہے یا پھر وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ شاید نیند میں ہیں اور وہ سن نہیں رہے ہیں. ناظرین, آپ ہمیں کالز کر سکتے ہیں, آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ اس حوالے سے اگر آپ کے کچھ کامنٹس ہیں تو وہ ہم آپ کے جو ہیں وہ آگے تک پہنچا سکتے ہیں. ہمارے ساتھ جو نمبرز ہیں آپ کو معلوم ہے, نمبرز تو اب مجھے بھی یاد ہو چکے ہیں, آپ کو بھی یاد ہو چکے ہوں گے. ہمارے نمبرز ہیں 9222-925 اور دوسرا نمبر ہے 9222-0458 اور ہمارا ای میل ایڈریس ہے newsplus@ptv.com.pk. ریلوے کے حادثے کی بھی بات ہو رہی ہے اور ساتھ ساتھ ہم اسلام ان امریکہ کی بھی بات کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا ناظرین ابھی جو میئر آف میکن ایک بہت خوبصورت شہر ہے جارجیا کا, وہاں کے میئر تھے, ان سے بات ہو رہی تھی. اب چلتے ہیں بھارت. لگتا ہے کہ گیٹ وے نے بات سنی ہے اور افتخار گیلانی صاحب جو کہ ریناؤنڈ جرنلسٹ ہیں بیسڈ ان دہلی, ان سے بات کرتے ہیں. افتخار گیلانی صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. افتخار گیلانی صاحب, یہ سمجھوتا ایکسپریس کا حادثہ ہو گیا, بڑا افسوس ہوا, اور اس کی کچھ تفصیلات وہاں پہ معلوم ہوئی ہیں آپ کو کہ کیوں یہ آگ لگی ہے اور کیوں اتنا بڑا نقصان ہوا ہے؟ ہاں بالکل, یہ سب سے پہلے یہ کریکٹ کرنا چاہوں گا میں, یہ سمجھوتا ایکسپریس نہیں ہے بلکہ اٹاری اسپیشل ہے. سمجھوتا ایکسپریس جو ہے آگے اٹاری سے آگے لاہور تک چلتی ہے. یہ اٹاری اسپیشل ہے جو یہاں دہلی سے اٹاری تک بارڈر تک لے جاتی ہے مسافروں کو. ٹھیک. اس کی جو پانچویں اور اس کے تقریباً 16 بوگیز تھی اور 16 بوگیز میں سے پانچویں اور چھوٹی بوگی میں پانی پت کے نزدیک 11:55 پر یہ دھماکہ ہوا ہے. اور یہ پولیس کا کہنا ہے یہاں پر کہ ٹائم بم لگے ہوئے تھے اور مونوسلفیٹ اور نائٹریٹ کا استعمال کیا گیا تھا, لیکن کروڈ بم تھا اور ٹائم بم تھے. یہ ابھی تک یہاں پر 64 لوگوں کے مرنے کی اطلاع ہے, جس میں 50 انجرڈ ہے, اور اب سے ذرا دیر پہلے یہاں 13 زخمیوں کو یہاں دہلی لایا گیا ہے. اور اکثر جو لوگ جو ہیں ان کی سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ ان کی شناخت نہیں ہو پا رہی ہے, کیونکہ پاسپورٹ اور ان کے شناختی پیپر سب اس میں جل گئے ہیں. اور 13 لوگوں کو جو ان میں سے یہاں لایا گیا ہے, اور میں سے ایک خاتون جو فیصل آباد کی ہے اس کا کہنا تھا کہ اس کے 5 بچے مارے گئے ہیں اس دھماکے میں. لیکن جو دھماکہ جس طریقے سے کیا گیا ہے اسے لگتا ہے کہ جو دھماکہ کرنے والوں کا جو مقصد تھا وہ تھا کہ ٹرین کو آگ لگا دینا, اور ٹرین کو جو ہے پوری طرح دھماکے سے اڑانا نہیں تھا. لیکن اس میں جو ہے سیکیورٹی کی وجوہات کی بنا پر جو یہ گیٹس بند ہوتے ہیں اس کی وجہ سے بھی کچھ لوگ زیادہ مرے ہیں, لوگوں کو جو ہے بھاگنے کا موقع نہیں ملا ہے. اچھا یہ بتائیں گیلانی صاحب کہ یہ جو بم تھے یہ ٹرین کے اندر لگائے ہوئے گئے تھے یا کسی سائڈ پہ لگائے ہوئے تھے کہ وہ جیسے گزرے گی تو وہاں پہ وہ بلاسٹ ہوگا؟ پولیس کا کہنا ہے کہ 5 بم جو ہے ٹرین کے اندر رکھے گئے تھے. کسی نے ٹرین کے اندر بریف کیس میں رکھے تھے, جس میں سے 2 میں دھماکہ ہوا ہے اور 3 انہوں نے ریکور کیے ہیں. یہ ٹرین کے اندر ان کا کہنا ہے کہ بوگی میں رکھے ہوئے تھے یہ بریف کیس میں, اور جس نے بریف کیس میں رکھے ہوئے تھے وہ خود پھر ٹرین سے نیچے اتر کر بھاگ گیا تھا. اچھا وہ بھاگ گیا, اور ظاہر ہے کہ اس نے ٹرین اپنے ساتھ وہ جو بریف کیس تھا وہ اپنی جگہ پہ تو نہیں رکھا ہوگا نا؟ بالکل جنہوں نے جس طریقے سے رکھا, لیکن جس طریقے سے یہ آگ لگی ہے, جس طریقے سے ٹرین میں دھماکہ ہوا ہے, اگر آپ کو یاد ہوگا آج سے کچھ سال پہلے گودرا میں جو ٹرین کا حادثہ ہوا تھا, جس طریقے سے ٹرین میں آگ لگی تھی, ٹرین میں جو آگ لگی تھی وہاں پر بالکل لگتا ہے کہ بالکل اسی طرح جو ہے یہاں پر ایک ٹرین کو جو آگ لگانے کی کوشش کی گئی ہے, ٹرین کو دھماکے سے اڑانے کی کوشش نہیں کی گئی تھی. اچھا یہ بتائیں کہ ٹرین کو دھماکے سے اڑانے کی کوشش نہیں کی گئی لیکن آگ لگانے کی کوشش کی گئی, تو فرق تو کیا ہوا؟ لوگ تو پھر بھی خاصے مر گئے. بالکل لوگ اس لیے خاصے مر گئے ہیں کیونکہ لوگوں کو بھاگنے کے لیے کوئی جگہ تھی نہیں وہاں. لوگ یہ جو دروازے ٹرین کے بند تھے, ان کا جو شاہدین کا کہنا ہے, اور جو زخمی ہیں ان لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم جو ہے بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے, ٹرین کے دروازے وہ پیٹ رہے تھے لیکن دروازہ کوئی نہیں کھول رہا تھا, دروازے باہر سے بند پڑے ہوئے تھے, باہر سے سیل تھے دروازے, اس لیے وہ بھاگ نہیں پائے. اچھا ایک اور چیز ذرا مجھے بتائیں کہ گیلانی صاحب جس طرح آپ فرما رہے ہیں کہ وہاں پہ ٹائم بام تھا اور بریف کیس میں تھے یہ ٹائم بام,
تو یہ انڈین اتھارٹیز کا کام نہیں بنتا تھا کہ وہ اس کو ذرا چیک کرتے, ہر آدمی کا سامان چیک کرتے اور اس کو وہاں پہ دیکھتے کہ اس میں کوئی ایکسپلوسیو وغیرہ تو نہیں ہے, کیونکہ یہ ظاہر ہے کہ سینسٹیو ٹرین ہے, یہ ٹارگٹ ہوتی ہے لوگوں کا, اور اس کو ذرا زیادہ سینسٹیو طریقے سے اس کو جو سیکورٹی ہے اس کو عمل میں لانا چاہیے تھا. بالکل, بس کے معاملے میں ایسا ہوتا ہے کہ بس کے معاملے میں یہیں پر بس میں چڑھنے سے پہلے یہاں پر تلاشیاں ہوتی ہیں, بس کافی سخت تلاشیاں ہوتی ہیں. لیکن ٹرین کا معاملہ یہ ہے کہ ٹرین میں جو تلاشیاں ہوتی ہیں, جو ہوتی ہیں وہ اٹاری میں ہوتی ہیں. سمجھوتا ایکسپریس جب یہاں سے شروع ہوتی ہے, یہ ایکچولی اٹاری اسپیشل ایکسپریس اس کو کہتے ہیں, یہ دہلی سے بارڈر پہ لے جاتی ہیں لوگوں کو. اس میں تلاشی نہیں ہوتی, لیکن یہ اتنا انشور کرتے ہیں کہ اس ٹرین سے کوئی باہر نہ نکل پائے اٹاری تک. اچھا, آپ کی بات ہوئی ہے ریلوے حکام سے, اب وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ کیا فائنل ٹول ہے, کیا لوگوں کو کس طریقے سے وہاں پہ کیئر ان کی جا رہی ہے, جہاں پہ زخمی ہیں ان کو ہسپتالوں میں کن جگہوں پہ لے کے جایا جا رہا ہے, یا صرف دہلی میں لے کے جایا جا رہا ہے؟ نہیں, باقی جو یہاں جو حکام کا کہنا ہے کہ جو باقی جو زخمی جو ہیں ان کو پانی پت کے سول ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا گیا ہے, اور جو باقی جو لوگ مرے ہوئے ہیں ابھی تک سرکاری طور پر یہ تصدیق کر نہیں رہے ہیں کتنے لوگ مرے ہیں, لیکن یہاں پر جو ہمیں ہاسپٹل کے ذرائع سے معلوم ہو رہا ہے کہ 64 لاشیں جو ہیں وہاں پر ان کے پاس ہیں, ان کے پاس پڑی ہوئی ہیں, اور ان میں سے 13 جو زخمی جو تھے, جو زیادہ زخمی تھے, ان کو یہاں پر سفدرجنگ ہاسپٹل لایا گیا ہے دہلی. بہت شکریہ افتخار گیلانی صاحب, آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا جی, اور آپ سے اپڈیٹس لیتے رہیں گے. بہت شکریہ. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ. یہ افتخار گیلانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ وہاں پہ کیا صورتحال ہے اور کس طریقے سے وہاں پہ ٹائم بامس, انہوں نے بتایا کہ 5 ٹائم بام جو تھے وہ اندر رکھے گئے تھے اور اس میں سے انہوں نے ریکور بھی کیے ہیں, اور یہ سیکیورٹی کا لیپس بھی ہے. ہم یہاں پہ ساتھ ساتھ چونکہ یہ مکس ہو رہا ہے سارا سلسلہ, اب اسلام ان امریکہ کی بھی جو بات ہم نے شروع کی ہے اس کو بھی آگے بڑھائیں گے. واپس چلتے ہیں امریکہ اور چلتے ہیں واشنگٹن ڈی سی, اور بات کرتے ہیں ریناؤنڈ اسکالر جناب ڈاکٹر اکبر ایس احمد صاحب کے ساتھ, جو کہ وہاں پہ امریکن یونیورسٹی میں چیئر ہیں, اسلامک جو وہاں پہ اسٹڈیز کی چیئر ہے اس کے ہیڈ ہیں, اور ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام صاحب, کیسے ہیں جی ڈاکٹر صاحب, آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, ابھی ہم نے تھوڑی دیر بات کی پہلے میکن جارجیا کے جو میئر جنہوں نے اسلام قبول کیا ہے, اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ اسلام فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ان امریکہ بن چکا ہوا ہے, بلکہ سیکنڈ لارجسٹ ریلیجن بن چکا ہوا ہے. آپ کا اس پہ ماشاءاللہ بہت بڑا کام ہے. آپ پچھلے دنوں میں بھی میں دیکھ رہا تھا کہ آپ کی ایک ڈاکومنٹری جو گلوریز ان اسلامک آرٹ ہے وہ بھی آ رہی ہے, آ چکی ہے ایکچولی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ کیا چیلنجز درپیش ہیں اسلام کو امریکہ میں؟ اسرار صاحب, یہ بڑا دلچسپ سوال ہے. میں سمجھتا ہوں یہ بہت ہی ایک اہم اور ایک تاریخی پوائنٹ ہے جہاں اسلام پہنچا ہے امریکہ میں. جی, ایک طرف بڑے چیلنجز ہیں, میڈیا میں کافی نیگیٹو پرسیپشن ہے, آپ سنتے ہوں گے کیا کیا کبھی عجیب عجیب باتیں ہوتی ہیں, لیکن دوسری طرف یہاں اپرچونٹیز بہت ہیں اسلام کے لیے. پہلی دفعہ تاریخ میں تو ہر کتاب, ہر بک شاپ میں, ہر لائبریری میں آپ دیکھیں گے کہ بہت ہی تعداد میں کتابیں ہیں, اویلیبل ہیں, اور پبلک چاہتی ہے اسلام کی معلومات کی, اس کی تاریخ, اس کا معاشرہ, اس کا تمدن کیا ہے اسلام. کیونکہ 9/11 کے بعد یہاں ایک بہت ایک قسم کی کنٹروورسی اٹھی ہے اباؤٹ اسلام, اینڈ پیپل جینوئنلی وانٹ ٹو نو. اچھا, اور ایک اور چیز ذرا مجھے بتائیں ڈاکٹر صاحب, جو اکثر بات ہوتی ہے یہاں پہ بھی, اور خاص طور پہ جو انٹلیکچوئل سرکلز ہیں ان میں جو کلیش آف سویلائزیشن کی بات ہوتی ہے اس کو آپ بھی بڑا وہاں پہ ڈیفینڈ کرتے رہتے ہیں. تو آج کل کیا صورتحال ہے, کلیش آف سویلائزیشن وہاں پہ خاصا زیادہ فیل کرتے ہیں, یا کچھ گیپس جو ہیں وہ برج اپ ہوئے ہیں؟ یہ بھی اسرار صاحب اسی سے تعلق رکھتا ہے سوال, کیونکہ ایک طرف معاشرے میں, میڈیا میں یہ خیال کی کلیش آف سویلائزیشن روان ہے, اور یہ تاریخی کلیش ہے مغرب اور اسلام کے درمیان, اور یہ 1000 سال سے چل رہا ہے اور چلتا رہے گا. دوسری طرف میں دیکھ رہا ہوں کہ بڑی دلچسپ ایک مہم شروع ہو گئی ہے, ڈائیلاگ آف سویلائزیشن. اس میں یہاں آپ جیسے مقصد یہ ہمارے بشپ ہیں واشنگٹن کے, بشپ جان چین, یہ میرے بڑے دوست ہیں. سینئر ریبائی لسٹک, سب سے بڑے یہاں جوئش ریبائی جو ہیں. ہم نے یہ ابراہیمک سمٹ شروع کیا ہے واشنگٹن میں, تو بہت پاپولر ہوا ہے, مقبول ہوا ہے. اور 9/11 کو few months ago the three of us میساچوسٹس ایونیو پہ, جو یہاں کا بڑا مشہور ایک ایونیو ہے, we took a spiritual unity walk synagogue سے پھر کیتھیڈرل, اور یہ اسپرچل یونٹی واک جا کے مسجد میں پھر ختم ہوا ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بھی یہاں ڈائیلاگ اور بھائی چارہ اور انڈرسٹینڈنگ اور برج بلڈنگ بھی ایک بہت زور سے اب آگے بڑھ رہی ہے.
بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. آج ہمیں ذرا تھوڑا سا کٹ شارٹ کرنا پڑ رہا ہے. یہاں پہ آپ کو معلوم ہوگا کہ انڈیا میں جو ہماری سمجھوتا ٹرین ہے اس کو حادثہ پیش آیا ہے اور 64 کے قریب لوگ جو ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں. بہت ہماری دعائیں اور سب افسوس ان کے ساتھ. جی بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا ڈاکٹر صاحب. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر اکبر ایس احمد صاحب ریناؤنڈ اسکالر بیسڈ ان واشنگٹن ڈی سی اور امریکن یونیورسٹی میں وہاں پہ پروفیسر بھی ہیں, پڑھاتے ہیں وہاں پہ. ان سے بات ہو رہی تھی. اب نیوز اپڈیٹ لیتے ہیں ناظرین اور چلتے ہیں نیوز سیٹ کے اوپر اور دیکھتے ہیں کہ نیوز اپڈیٹ کیا ہے ہمارے پاس. اوور ٹو یو. ناظرین, نئی دلی سے لاہور آنے والی سمجھوتا ایکسپریس میں پانی پت کے قریب دھماکے کے بعد آگ لگنے سے 60 سے زیادہ مسافر ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں. متاثرین میں زیادہ تر پاکستانی شامل ہیں. اطلاعات کے مطابق رات 12:30 بجے کے قریب چلتی ہوئی ٹرین کی آخری بوگی سے پہلے کی 2 بوگیوں میں آگ لگ گئی جس سے وہ مکمل طور پر جل گئیں. مسافروں کے مطابق ٹرین میں آگ لگنے سے پہلے دھماکے کی آواز سنی گئی. زخمیوں کو پانی پت کے اسپتالوں میں داخل کرا دیا گیا ہے. جائے حادثہ پر موجود زی نیوز کی رپورٹر سوبنا سنگھ نے پاکستان ٹیلی ویژن کو حادثے کی تفصیلات بتائیں. شوبنا جی, سمجھوتا ایکسپریس کو جو حادثہ پیش ہے اس کے بارے میں کیا تفصیلات ہیں؟ دیکھیے, پہلے اس کی تفصیل سے آپ کو اس کے بارے میں بتانا چاہوں گی کہ یہ جو دلی سے اٹاری چلنے والی گاڑی نمبر 2001 ہے, جب یہ پانی پت کے پاس ایک دیوانہ اسٹیشن ہے اس کے پاس سے گزری تو اس میں زوردار بم دھماکہ ہوا اور اس کی وجہ سے جو میں آگ پھیل گئی اور دونوں بوگیاں جل کر خاک ہو گئی اور اس میں موجود زیادہ تر یاتریوں کی موت ہو چکی ہے اور اس میں کچھ یاتریوں زندہ ہیں جنہیں کہ پہلے یہاں پانی پت کے سول ہاسپٹل میں بھرتی کرایا گیا تھا. اب انہیں دلی کے اسپتال میں جا چکا ہے اور وہ 70 سے 80% تک جلے ہوئے ہیں اور جو زندگی اور موت کے بیچ جھول رہے ہیں. اچھا شوبنا جی, آپ کو کچھ پاکستانیوں کے بارے میں علم ہے کہ اس حادثے میں کتنے پاکستانیوں کی ہلاکت کا خدشہ ہے؟ دیکھیے, چونکہ جو جتنی اس میں سے شو نکالے گئے ہیں وہ اتنے زیادہ جلے ہوئے ہیں کہ ابھی شناخت نہیں ہو پائی ہے. ریزرویشن لسٹ نکالی جا رہی ہے اور اس سے شناخت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن اتنا تو طے ہے کہ اس میں جو جن کی موت ہوئی ہے اس میں پاکستانی اور ہندوستانی دونوں ہی ناگرک کی موجودگی ہے. امدادی کارروائیوں کے بارے میں وہاں کیا صورتحال ہے؟ یہاں پر ابھی یہ ہے کہ موقع کا جائزہ لیا تھا گृہ منتری شیوراج پاٹل نے اور انہوں نے جانچ کے آدیش دیے ہیں. اور یہاں پر جو ابھی تک تفتیش سے نکل کے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ 5 بوگیوں کو اڑانے کی سازش تھی جس میں سے 2 بوگی میں بم بلاسٹ ہو چکا لیکن 3 بوگی میں نہیں ہو پایا تھا. ان میں بوگیوں سے بم سے برآمد کیے گئے ہیں جس میں سے بم ہے اور کیروسین بم ہے اور ٹائمر ڈیوائس بھی ملا ہے. تو اب یہ پتہ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کیا یہ استعمال کیے گئے بم ٹائم بم تھے یا نہیں. تو ابھی تک تفتیش کا سلسلہ جاری ہے اور بھی بات سامنے آ رہی ہے اور سب سے بڑی بات سامنے آ رہی ہے کہ آخر یہ سیکورٹی لیپس ہوئی کہاں پر, سرکشا میں یہ خامی کہاں پر ہوئی. چونکہ یہ ٹرین جب دلی سے چلتی ہے تو وہاں سے چلنے کے بعد اس کو لاک کر دیا جاتا ہے اور کوئی یاتری نہیں چڑھتے. تو نشچت طور پر جو بھی آتنکی سازش جنہوں نے انجام دیا ہے وہ دلی سے ہی چڑھے ہوں گے, اس بات کا اندازہ لگایا جا رہا ہے. اب تک کی اطلاعات کے مطابق حادثے میں زخمی ہونے والوں کے نام یہ ہیں: عبداللہ کراچی, ناظم کراچی, منش خان راولپنڈی, خورشید فیروز آباد, ایم دین چہر آباد, زینب, ایم قوم, ایم ہارون. ان کے شہروں کی شناخت نہیں ہو سکی. پاکستان ٹیلی ویژن کے نمائندے محمد شکیل اس وقت اٹاری میں موجود ہیں جہاں کچھ دیر بعد متاثرہ ٹرین پہنچنے والی ہے. دہلی سے لاہور آنے والی سمجھوتا ایکسپریس میں رات آگ لگنے سے متعدد افراد جاں بحق ہو گئے ہیں جن میں پاکستانی بھی شامل ہیں. یہ آگ رات پانی پت کے مقام پر لگی, تاہم بعد میں اس پر قابو پا لیا گیا. اب سے کچھ دیر بعد سمجھوتا ایکسپریس لاہور پہنچنے والی ہے اور اس حوالے سے پاکستان ریلوے نے ایک خصوصی کاؤنٹر قائم کیا ہے جس میں کہ انفارمیشن وغیرہ معلومات وغیرہ دینے کے لیے جو ہے وہ لوگوں کو سہولت ہوگی. اس کے علاوہ یہاں پہ انتظامات وغیرہ کیے ہیں زخمیوں کو فوری طور پر امدادی طبی سہولت فراہم کرنے کے لیے. جو ہی سمجھوتا ایکسپریس یہاں پہنچتی ہے ہم اپنے ناظرین کو جو ہے وہ اپڈیٹ سے آگاہ کریں گے. ناظرین, لاہور ریلوے اسٹیشن پر سمجھوتا ایکسپریس میں آنے والے مسافروں کے عزیز و اقارب جمع ہو رہے ہیں. ریلوے نے معلومات کے لیے خصوصی ڈیسک قائم کر دیے ہیں جن کے فون نمبرز یہ ہیں:
लाहौर में कायम किए गए इमरजेंसी सेंटर्स के नंबर आपको पहले मैं बता दूं 042-920-1110, 042-920-1692, 042-920-1795। कराची में कायम किए गए इमरजेंसी सेंटर्स के नंबर हैं 021-921-3528, 021-921-3529 और रावलपिंडी में कायम किए गए इमरजेंसी सेंटर्स के नंबर हैं 051-927-0890, 051-927-0889। इस हादसे के हवाले से मजीद अपडेट्स के साथ हम फिर हाजिर होंगे। बहुत शुक्रिया नाजरीन, आप देख रहे थे न्यूज़ अपडेट और इस अफसोसनाक हादसे की तफसीलात आप सुन रहे थे इशरत फातिमा से, और वो बता रही थी कि वहाँ पे किस तरीके से हादसा पेश आया है और मुख्तलिफ लोगों से बात हो रही थी और हम भी कोशिश करेंगे कि मज़ीद लोगों से बात हो। अब चलते हैं लाहौर, और लाहौर रेलवे स्टेशन पे PTV के नुमाइंदे शाहिद वफा मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि वहाँ पे क्या तफसीलात हैं और वो क्या देख रहे हैं वहाँ पे। शाहिद वफा साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। शाहिद साहब, आप लाहौर रेलवे स्टेशन पे हैं, वहाँ पे लोग इकट्ठे हो चुके हुए होंगे, क्या देख रहे हैं आप? लोगों का क्या वहाँ पे रिएक्शन है, क्या सूरत हाल है वहाँ पे? ये मैं दिल्ली से आने वाली समझौता एक्सप्रेस में जो आतिशबाजी का वाकया हुआ है, इसकी इतला मिलते ही मुसाफिरों के जो अजीजो कारब हैं वो बड़ी तादाद में लाहौर स्टेशन पे पहुंचना शुरू हो गए हैं। तो काफी परेशानी है, उनके चेहरों पर काफी वो हरासा नजर आ रहे हैं। तो लाहौर रेलवे स्टेशन पे हुकाम की तरफ से, रेलवे हुकाम की तरफ से उनको मालूमात की फराहमी के लिए एक इंफॉर्मेशन डेस्क कायम कर दिया गया है, जिसपे 4 टेलीफोन लाइन जो है वो फराहम कर दी गई हैं। उनके नंबर्स मैं अगर आप कहें मैं दोहरा देता हूँ, जो नंबर से उसके आ चुके हैं हमारे पास। मुझे सिर्फ ये बताइएगा शाहिद साहब कि वहाँ पे जो लोग खड़े हुए हैं, जाहिर है कि वहाँ पे किसी को ना तो लोगों को पता होगा कि क्या हुआ है, ना ही रेलवे हुकाम को भी तक कुछ पता है, तो क्या है वहाँ पे फिजा क्या है? लोग तो बड़ी परेशानी के आलम में होंगे। बिल्कुल एक बेयकीनी की सी फिजा है, तमाम लोग बड़े परेशान कर रहे हैं सर, और उनके तमाम लोगों के चेहरों पर इस वक्त परेशानी के आसार हैं। कुछ लोग बिल्कुल ज़ारो-बता रो भी रहे हैं, लेकिन इसके लिए रेलवे हुकाम की तरफ से उनको मालूमात की फराहमी के लिए पूरी कोशिश की जा रही है। लेकिन 12 से 1 बजे के दौरान ट्रेन पहुंचेगी अटारी स्टेशन पर, उसके बाद ही कोई कवायद जो है मुसाफिरों के फराहम किए जा सकेंगे, उससे पहले तमाम बेयकीनी की फिजा है इस हद तक। कितनी तादाद है लोगों की जो आ चुके हैं वहाँ पे स्टेशन पे? तकरीबन ये जी 8:30 बजे 9:15 बजे के दरमियान तक तो लोग कम थे, लेकिन अब जो वक्त गुजरता जा रहा है उनके अजीजों कारब की तादाद बढ़ती जा रही है, वो ज्यादा से ज्यादा तादाद में आना शुरू हो गए हैं। तो इनको कुछ बिठाने की, वहाँ पे पानी वानी पिलाने की कोई बंदोबस्त किया गया है वहाँ पे? जी बिल्कुल, कुछ अरेंजमेंट, एक तो डेस्क अरेंजमेंट है, दूसरा बाकी जो उनको बिठाने के लिए इंतजामात हैं, कुछ नॉर्मल इंतजामात जो स्टेशन पे किए जाते हैं वो है, और इसके अलावा बहरहाल इंतजामात में बेहतरी आती जा रही है। ये भी रेलवे हुकाम की तरफ से बताया जा रहा है कि फर्स्ट एड और मेडिकल स्टाफ का भी एक यहाँ पर डेस्क कायम कर दिया जाएगा जो वक्त गुजरता जाएगा। चलें शाहिद वफा साहब, आपसे इंशाल्लाह राब्ता रहेगा, जो भी आपके साथ तफसीलात हों प्लीज हमसे शेयर करते रहिएगा। जी जरूर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। शाहिद वफा साहब PTV के नुमाइंदे लाहौर रेलवे स्टेशन पर मौजूद हैं और बता रहे थे वहाँ पे कि क्या सूरत हाल है। एक बेयकीनी सी कैफियत है और अभी तक चूँकि लोगों के नामों का भी नहीं पता जो कि हिलाक हुए हैं और जो ज़ख्मी हैं, लिहाजा हर शख्स जो है वो एक अजीब सी कैफियत में होगा और उसकी जो कैफियत है वो आप नाज़रीन आप अंदाज़ा लगा सकते हैं बखूबी कि जिन लोगों के रिश्तेदार वहाँ पे गए हुए थे वहाँ पे क्या सूरत हाल है। मैं यहाँ पे जो ज़ख्मियों के नाम हमें कुछ मिले हैं उनका थोड़ा सा आपको बता दूँ। अभी आपने ख़बरों में भी सुना कि अब्दुल्ला साहब हैं जिनका ताल्लुक़ कराची से है, एक नाजिम साहब हैं उनका भी ताल्लुक़ कराची से है, रावलपिंडी के मंच खान हैं और खुर्शीद साहब हैं, फ़िरोज़ाबाद के M दीन हैं, चहरा आबाद और ज़ैनब हैं जिनकी शहर जो है उसकी शनाख्त नहीं हो सकी, M गौम हैं उनका भी शहर का पता नहीं चल सका और M हारून है इनके भी शहर का मालूम नहीं हो सका। अभी ज़ाहिर है कि एक अजीब सी बड़ी दर्दनाक किस्म की कैफियत ये है कि जो लोग इसमें इसका निशाना बने हैं उनकी डेड बॉडीज़ को रिकग्नाइज़ करना बड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि ज़ाहिर है कि वो जिस तरह का हादसा बताया जा रहा है उसमें वो डिसफिगर भी हो सकती हैं बॉडीज़ उनकी। इसके अलावा वहाँ पे जो नंबर्स हैं नाज़रीन वो मैं आपको दोबारा देता चलूँ कि वहाँ पे जो नंबर्स हैं जिन लोगों ने रब्ता करना है वो वहाँ पे नंबर्स पे इन एमरजेंसी सेंटर्स पे कॉल्स कर सकते हैं। पहला नंबर है 042-920-110,
920 ایکچولی یہ 11 نہیں یہ 111 ہے. اس میں اپنے اسٹوڈیو سے کہوں گا کہ وہ ایک 1 ایڈ کریں. 920 یہ جو پہلا نمبر ہے 920-11110 اور دوسرا نمبر ہے 042-920-1692 دوسرا نمبر, اور تیسرا نمبر ہے 042-920-5795. کراچی کے بھی نمبرز ہیں جو لوگ کراچی میں ہیں وہ رابطہ کر سکتے ہیں ان نمبرز پہ 021-921-3528 اور دوسرا نمبر ہے کراچی کا 021-921-3529. پھر راولپنڈی اور اسلام آباد کے جو لوگ ہیں ان کے لیے بھی نمبر ہے اور وہ ہے 051-9270890 اور دوسرا نمبر ہے 051-920-8889 اور 071-931-0087. یہ نمبرز ہیں ہمارے پاس اور ان پہ آپ ناظرین جو لوگ وہاں پہ جن کے رشتہ دار گئے ہوئے تھے وہ وہاں پہ رابطہ کر سکتے ہیں. کالرز کا بھی سلسلہ ساتھ ساتھ جاری ہے اور دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کالرز کا بھی جو سلسلہ ہے اس میں کون لوگ ہیں جو ہم سے بات کرنا چاہ رہے ہیں اور کیا کہنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی کون صاحب اور کہاں سے جناب؟ اٹک سے افشار بول رہا ہے, اشرف بول رہا ہوں بھائی. جی اشرف صاحب اٹک سے فرمائیں. یہ پوچھنا ہے یہ 10 لوگ ہیں بم دھماکہ کرتے ہیں کہ ان کو انسانیت نہیں ہے. یہ صحیح کہہ رہے ہیں آپ, انسانیت ہو تو ایسا کام تو کوئی نہیں کرتا. یہ درندگی ہے اور کیا کہا جا سکتا. یہ مسلمان تو نہیں ہے نا, مسلمان ایسا کام نہیں کرتا, یہ درندے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. تھینک یو ویری مچ. میں سمجھ سکتا عوام کے جذبات جو ہیں وہ کس قسم کے ہو سکتے ہیں اور ایک عام آدمی بھی, انہوں نے یہاں اٹک سے فون کیا ہے, ایک عام آدمی بھی اس وقت کیا فیل کر رہا ہے کہ وہاں پہ جو لوگ تکلیف میں ہیں اور خاص طور پہ وہ لوگ کہ جن کے رشتہ دار وہاں پہ اس ٹرین میں موجود تھے, ان کی اس وقت کیا حالت ہوگی. آپ ناظرین بڑے اچھے انداز سے اس کا لگا سکتے ہیں کہ کیا اس وقت ان کی فیلنگز ہوں گی. اور جس وقت اس طرح کی سچویشن ہوگی جب پتہ ہی نہ ہو, کہ تفصیلات بھی آپ کے پاس نہ ہو, انفارمیشن آپ کے پاس نہ ہو, اور پھر پتہ چلے کہ اس طرح کی صورت میں آپ کے رشتہ دار بھی وہاں پہ موجود تھے, تو وہ ایک بے یقینی جو ہے وہ اتنی شدید ہو سکتی ہے, آپ اندازہ اس کا لگا سکتے ہیں. نمبرز آپ کو میں نے بتائے اور اس کی جو تفصیلات ہیں وہ آپ نے دیکھی ناظرین. پتہ یہ چلا ہے کہ یہ جو سمجھوتا ایکسپریس ظاہر ہے کہ ہمارے اور ان کے درمیان بارڈر پہ چلتی ہے, لیکن وہ افتخار گیلانی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ یہ اٹاری اسپیشل تھی جو دہلی سے جو مسافروں کو لے کے اٹاری تک آتی ہے, تو اس کو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ سمجھوتا ایکسپریس نہیں تھی, یہ اٹاری اسپیشل تھی. اور ایک اور چیز جو بڑی عجیب سی ہے وہ یہ کہ اس کو سیل کر دیا جاتا ہے. اب اس کے سیل کرنے کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ لوگ جو ہیں زیادہ تر جو ہلاکتیں ہیں وہ سیل ہونے کی وجہ سے ہوئی ہیں کہ وہ باہر نکل ہی نہیں سکے اور باہر سے ان کو سیل کر دیا جاتا ہے جیسے کسی کو بند کر دیا جائے. اور یہ ایک عجیب سی بات ہے, اس کی مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اس طرح کیوں سیل کیا جاتا ہے. وہاں پہ انتظامات اس طرح کیے جانے چاہیے تھے کہ جہاں پہ خدا نہ خواستہ اگر اس طرح کی کوئی بات ہو تو لوگ باہر نکل سکیں, باہر چھلانگیں لگا سکیں, یا کم از کم اپنے بچاؤ کے لیے کوئی نہ کوئی طریقہ اختیار کر سکیں. تو یہ تو اس صورت میں تو میرا خیال ہے کہ لوگ اندر جھلس کے ہی ہلاک ہو گئے ہوں گے اور یہ بڑی ہی تکلیف دہ صورتحال ہوگی. ایک اور چیز انہوں نے یہ بتائی کہ اس میں جو 5 بم جو تھے وہ رکھے گئے تھے کسی بریف کیس میں, اور اس میں سے جو 3 ہیں وہ پکڑے گئے ہیں. اور آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں اگر وہ بھی اگر پھٹ جاتے تو کیا صورتحال ہوتی. اور یہ بھی انہوں نے بتایا کہ اس کو مقصد جو تھا ٹیررسٹوں کا ان کا یہ تھا کہ اس کو دھماکے سے اڑانا مقصد نہیں تھا بلکہ اس کو آگ لگانا مقصد تھا. شاید وہ یہ جانتے تھے کہ جب آگ لگے گی تو لوگ باہر نہیں نکل سکیں گے, اور اس سسٹم کو وہ جانتے ہوں گے بخوبی کہ یہ باہر سے لاک کر دیا جاتا ہے, سیل کر دیا جاتا ہے, اور لوگ جو ہیں وہ اندر ہی اس میں پھنس جائیں گے. یہ صورتحال انہوں نے ہمیں بتائی. اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی بتائی کہ 11:55 پر یہ ہوا بم دھماکہ جس میں ٹائم بام جو تھا اس میں مونو سلفیٹ وغیرہ بھی انہوں نے کہا کہ موجود تھا, اور یہ سارا جو سلسلہ تھا وہ چلتا رہا. اس میں 2 دھماکے ہوئے ہیں اور ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق شیخ رشید صاحب نے بھی کہا کہ 60 سے زائد افراد, اور افتخار گیلانی صاحب نے تو 64 افراد کہا. اور یہ پانی پت کے علاقے میں سونی پت کا جو ریلوے اسٹیشن ہے اس سے 5 کلومیٹر پہلے ایک گاؤں ہے دیوانہ گاؤں جو ہے, اس میں انہوں نے یہ حادثہ جو ہے وہ پیش آیا ہے. ایک اور کالر سے ذرا بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. کون صاحب اور کہاں سے جناب؟ میں کوئٹہ سے ذوالفقار بٹ بول رہا ہوں. جی ذوالفقار بٹ صاحب کوئٹہ سے فرمائیں. جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب گاڑی سیل چلی ہے انڈیا سے, وہاں سے دہلی سے, تو ریلوے حکام یا ریلوے کا عملہ یا ٹرین کے ساتھ جو عملہ آتا ہے وہ دوسرے ڈبوں میں تھا, ٹھیک ہے. تو جب ٹرین میں دھماکہ ہوا یا بلاسٹ ہوا ہے تو انہوں نے کیوں نہیں کھولا؟ وہ تو صحیح تھے, سیف تھے ریلوے کے حکام, انہوں نے دروازوں کو کیوں نہیں کھولا؟
یہ بھی ایک کویشچن ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ وہاں پہ اس وقت تک پہنچ سکے ہوں گے، کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ اپنے ڈبوں میں ہوں گے اور جب دھماکہ ہوا ہوگا تو وہ سارا کچھ جل چکا ہوگا، اور یہ دھماکہ اس میں کوئی زیادہ دیر نہیں لگی ہوگی اس کے جلنے میں، میرا خیال ہے. وہ بات ٹھیک ہے، لیکن دیکھیں نا زیادہ تر لوگ جو نا آگ لگنے کی وجہ سے جھلسے ہیں. جی جی ٹھیک ہے نا، اسی میں ڈیتھ ہوئی ہے. تو ان کو چاہیے تھا کہ فوراً ریلوے کا جو انڈیا سے حملہ آ رہا تھا ان کو چاہیے تھا کہ فوری طور پر جو نا ان کو کھولتے اور جو نا ان کو جانے بچاتے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، اور میرا خیال ہے کہ یہ تھوڑا سا پورا جو آپریشن ہے اس کو اوور آل پھر ریویو کرنے کی ضرورت ہے، کہ انڈین اتھارٹیز جو ہیں وہ یہ دیکھیں کہ سیکیورٹی کے معاملات جو ہیں ان کو دوبارہ سے دیکھا جائے، کیونکہ یہ اتنا سینسٹیو ٹارگٹ ہے ٹیررسٹ کے لیے کہ میرا خیال ہے کہ جس طرح ہم لوگ یہاں پہ اپنی سیکیورٹی کو بہتر بنا رہے ہیں، اس طرح انڈیا کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنی سیکیورٹی کے انتظامات کو بہتر بنائے. دیکھیں نا سر، دروازے لاک کر کے وہاں سے ٹرین بھیجی جاتی ہے اور وہاں بھی کوئی تلاشی ملاشی کا انتظام نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، اور یہ 5 بریف کیس کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے جی. یہ تو ایک قسم کا پورے لاہور اور کراچی کو اڑانے کا قصہ تھا. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، ہمارے پاکستانی ہیں اس میں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ فار یور کال ذوالفقار بٹ صاحب نے کوئٹہ سے کال کیا، اور آپ بتا رہے تھے کہ وہاں پہ جو معاملات ہیں وہاں پہ ان کو بھی تھوڑا سا حل کرنا چاہیے تھا، اور جو لوگ وہاں پہ موجود تھے ڈبوں میں، جو ریلوے کے لوگ تھے، ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس میں آگے بڑھتے اور کوشش کرتے کہ یہ معاملہ کسی طریقے سے ہینڈل کیا جا سکتا. میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا مس ہینڈلنگ کا کیس ہے. اب یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے خبروں کا، اور خبروں کے لیے نیوز سیٹ پہ دوبارہ چلتے ہیں. خبروں کے بعد یہ پروگرام ہمارا جاری رہے گا. ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو مزید اپڈیٹس جو ہیں وہ دیتے رہیں، اور کوشش کریں گے کہ جو بھی اس وقت صورتحال ہے انڈیا سے بھی اور پاکستان سے، دونوں جگہوں سے جن سے بھی ہمارا رابطہ ہوگا اتھارٹیز سے، ہم ان سے بات کرتے رہیں گے. ہم چلتے ہیں نیوز سیٹ پہ، اور خبریں ہوں گی عشرت ثاقب صاحبہ پڑھیں گی، لیکن اس سے پہلے ایک کمرشل بریک اور اس کے بعد خبریں. PTV World News brought to you in association with Telenor. Telenor, the smart call. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले खास खबरें। नई दिल्ली से लाहौर आने वाली समझौता एक्सप्रेस में पानीपत के करीब धमाके के बाद आग लगने से 60 से ज्यादा मुसाफिर हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए हैं। तवानाई की बढ़ती हुई जरूरियात को पूरा करने के लिए जामे हिकमत अमली तैयार की गई है। वजीर आजम शौकत अजीज का इस्लामाबाद में ऑयल एंड गैस कॉन्फ्रेंस से खिताब। पाकिस्तान और भारत इत्मीनान साजी की एक और अहम कदम के तौर पर बुध को एटमी हथियारों के हादसाती इस्तेमाल के खतरात कम करने के समझौते पर दस्तखत करेंगे। मकबूजा बैतुल मुक़द्दस में सैफरीक़ी इजलास आज हो रहा है, जिसमें अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा, इसराइली वज़ीर आज़म और फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास शिरकत करेंगे। और अब खबरों की तफसील से पहले एक ब्रेक। टेलीनॉर टॉक शॉप की एक और नई पेशकश। अब बात करें अपने पसंदीदा फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर पर। टेलीनॉर से टेलीनॉर सिर्फ 50 पैसे और टेलीनॉर से किसी भी दूसरे नेटवर्क पर सिर्फ ₹1 में। टेलीनॉर टॉक शॉप, किसी भी नेटवर्क पर कॉल करने के लिए बेहतरीन पैकेज। टेलीनॉर, द स्मार्ट कॉल। नई दिल्ली से लाहौर आने वाली समझौता एक्सप्रेस में पानीपत के करीब धमाके के बाद आग लगने से 60 से ज्यादा मुसाफिर हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए हैं। मुतासरीन में ज्यादातर पाकिस्तानी शामिल हैं। इत्तलात के मुताबिक रात 12:30 बजे के करीब चलती हुई ट्रेन की आखिरी बोगी से पहले की 2 बोगियों में आग लग गई, जिससे वो मुकम्मल तौर पर जल गईं। मुसाफिरों के मुताबिक ट्रेन में आग लगने से पहले धमाके की आवाज सुनी गई। जख्मियों को पानीपत के अस्पतालों में दाखिल करा दिया गया है। जाए हादसा पर मौजूद जी न्यूज की रिपोर्टर शोभना सिंह ने पाकिस्तान टेलीविजन को हादसे की तफसीलात बताई। शोभना जी, समझौता एक्सप्रेस को जो हादसा पेश है उसके बारे में क्या तफसीलात हैं? देखिए, पहले इसकी तफसील से आपको इसके बारे में बताना चाहूंगी कि ये जो दिल्ली से अटारी चलने वाली गाड़ी नंबर 2001 है, जब ये पानीपत के पास एक दीवाना स्टेशन है उसके पास से गुजरी तो इसमें जोरदार बम धमाका हुआ और उसकी वजह से जो में आग फैल गई और दोनों बोगियां जलकर खाक हो गई और उसमें मौजूद ज्यादातर यात्रियों की मौत हो चुकी है और उसमें कुछ यात्रियों बच्चे जिंदा हैं जिन्हें कि पहले यहाँ पानीपत के सिविल हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। अब उन्हें दिल्ली के अस्पताल में जा चुका है और वो 70 से 80
80% तक जले हुए हैं और जो जिंदगी और मौत के बीच झूल रहे हैं। अच्छा शोभना जी, आपको कुछ पाकिस्तानियों के बारे में मालूम है कि इस हादसे में कितने पाकिस्तानी की हलाकत का खदशा है? देखिए, चूंकि जो जितनी इसमें से शव निकाले गए हैं वो इतने ज्यादा जले हुए हैं कि अभी शिनाख्त नहीं हो पाई है। रिजर्वेशन लिस्ट निकाली जा रही है और उससे शिनाख्त करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इतना तो तय है कि इसमें जो जिनकी मौत हुई है उसमें पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी दोनों ही नागरिक की मौजूदगी है। इमदादी कार्रवाइयों के बारे में वहाँ क्या सूरत हाल है? यहाँ पर अभी ये है कि मौके का जायजा लिया था गृह मंत्री शिवराज पाटिल ने और उन्होंने जांच के आदेश दिए हैं। और यहाँ पर जो अभी तक तफ्तीश से निकल के आ रहा है वो ये है कि 5 बोगियों को उड़ाने की साजिश थी, जिसमें से 2 बोगी में बम ब्लास्ट हो चुका, लेकिन 3 बोगी में नहीं हो पाया था। उनमें बोगियों से बम से बरामद किए गए हैं, जिसमें से एक पाइप बम है और केरोसिन बम है और टाइमर डिवाइस भी मिला है। तो अब ये पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि क्या ये इस्तेमाल किए गए बम टाइम बम थे या नहीं। तो अभी तक तफ्तीश का सिलसिला जारी है और भी बात सामने आ रही है। और सबसे बड़ी बात सामने आ रही है कि आखिर ये सिक्योरिटी लैप्स हुई कहाँ पर, सुरक्षा में ये खामी कहाँ पर हुई। क्योंकि ये ट्रेन जब दिल्ली से चलती है तो वहां से चलने के बाद इसको लॉक कर दिया जाता है, कोई यात्री नहीं चढ़ते। तो निश्चित तौर पर जो भी आतंकी साजिश जिन्होंने अंजाम दिया है वो दिल्ली से ही चढ़े होंगे, इस बात का अंदाजा लगाया जा रहा है। रेलवे के वजीर शेख रशीद अहमद ने पीटीवी के नुमाइंदे खलील सहणों से वाक़े के हवाले से बात की। समझौता एक्सप्रेस के हादसे के बारे की क्या तफसीलात हैं? देखिए, हमें जो इंडियन ऑफिशियल्स ने जो वहाँ कंट्रोल के उनके चीफ इंजीनियर हैं उन्होंने ये बताया था कोई 1-1.5 बजे 1:30 बजे के समझौता एक्सप्रेस की जिस बोगी में, ये तो क्योंकि दिल्ली से ही रास्ते में कहीं नहीं रुकती, पैक आती है और बंद आती है, हाईली इसको सिक्योरिटी होती है। ये पानीपत से पहले इसमें कोई आग लगी और जिससे कि हमें जब इतला दी गई थी तो बहुत कम लोग बताए गए थे और चंद जख्मी बताए गए थे, लेकिन अब जो मीडिया बता रहा है वो 60 से ज्यादा लोगों के मरने की तादाद बता रहा है और कुछ लोग जख्मी भी हैं। सो अभी हम उनसे राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। इंडियंस ने अभी तक फाइनल ऑफिशियल अपनी स्टेटमेंट नहीं दी। शेख साहब, ये वाकया सिर्फ हादसा है या तखरीबकारी का भी अंदेशा है इसमें? देखना पड़ेगा, क्योंकि ये ट्रेन जो है, आगे भी इस ट्रेन पे बड़े इल्जामात लग चुके हैं और कई दफा पहले भी इस पे बहुत सारी बातें हुई हैं, लेकिन इस ट्रेन को बहुत चेक किया जाता है और ये बड़ी सेंसिटिव ट्रेन है और इस पर सारी एजेंसियां इसकी चेकिंग करती हैं। लेकिन अभी जब तक इंडिया की तरफ से ऑफिशियल बयान ना आए तो मैं पाकिस्तान के मिनिस्टर की हैसियत से कोई बयान नहीं दे सकता। शेख साहब, इसमें हलाक या जख्मी होने वाले पाकिस्तानियों की तादाद के बारे में क्या कहेंगे? अभी मेरा ख्याल ये सेंसिटिव सी बात है, उनसे हम राब्ते में हैं, हमारी रेलवे डिपार्टमेंट भी, हेडक्वार्टर भी उनसे राब्ते में है, लेकिन हमें तो उन्होंने रात 2 आदमी जो है कंफर्म किए थे, लेकिन अब जो हमें बताया जा रहा है कि ये 60 अफराद जो हैं इसमें हलाक हुए हैं। तो अभी जब 60 से और कुछ लोग 64 कह रहे हैं, ऑफिशियली जो कंफर्मेशन है हमारे पास अभी नहीं दी है। अगर ये वाकया तखरीबकारी है तो इससे दोनों मुल्कों के ताल्लुकात मुतासर होंगे? कि मेरा ख्याल है दोनों मुल्कों के ताल्लुकात आगे बढ़ रहे हैं और बढ़ने चाहिए। तखरीबकारी इसमें रुकावट नहीं बन सकती। लेट्स सी कि ये हुआ क्या और फिर इस पर बात की जाए। अब तक की इत्तलात के मुताबिक हादसे में जख्मी होने वालों के नाम ये हैं: अब्दुल्ला कराची, नाजिम कराची, मंच खान रावलपिंडी, खुर्शीद फिरोजाबाद, एम दीन चाहराबाद, जैनब एम गोम और एम हारून। इनके शहरों की शनाख्त नहीं हो सकी। पाकिस्तान टेलीविजन के नुमाइंदे मोहम्मद शकील ने अटारी से बताया। दिल्ली से लाहौर आने वाली समझौता एक्सप्रेस में रात आग लगने से मुतादिद अफराद जाँ बहक हो गए हैं, जिनमें पाकिस्तानी भी शामिल हैं। ये आग रात पानीपत के मुकाम पर लगी, ताहम बाद में इस पर काबू पा लिया गया। अब से कुछ देर बाद समझौता एक्सप्रेस लाहौर पहुंचने वाली है और इस हवाले से पाकिस्तान रेलवे ने एक खसूसी काउंटर कायम किया है जिसमें के इंफॉर्मेशन वगैरह, मालूमात वगैरह देने के लिए जो है वो लोगों को सहूलत होगी। इसके अलावा यहाँ पे इंतजाम वगैरह किए हैं जख्मियों को फौरी तौर पर इमदादी तिब्बी सहूलत फराहम करने के लिए। जो ही जो समझौता एक्सप्रेस यहाँ पहुंचती है, हम अपने नाजरीन को जो है वो अपडेट से आगाह करेंगे।
लाहौर रेलवे स्टेशन पर समझौता एक्सप्रेस में आने वाले मुसाफिरों के अजीज व अकारिब जमा हो रहे हैं। रेलवे ने मालूमात के लिए खुसूसी डेस्क कायम कर दिए हैं, जिनके फ़ोन नंबर्स इस तरह से हैं। एमरजेंसी नंबर्स लाहौर के लिए 042-920-110, 042-920-1692, 042-920-1795। कराची के लिए फ़ोन नंबर्स हैं 021-921-3528, 021-921-3529। रावलपिंडी के लिए नंबर्स हैं 051-9270-889, 051-9270-890। लाहौर रेलवे स्टेशन पर मौजूद पाकिस्तान टेलीविजन के नुमाइंदे शाहिद वफा ने बताया। दिल्ली से आने वाली समझौता एक्सप्रेस में आतिशबाजी की इत्तला के बाद ट्रेन में सफर करने वाले मुसाफिरों को अजीज़ो कारिब बड़ी तादाद में लाहौर स्टेशन पहुंचना शुरू हो गए हैं। रेलवे हुकाम की तरफ से उनको सहूलियात की फराहमी का सिलसिला जारी है। उसमें